یہ بام لے سے ہجومی تشدد، یہ نعرے نعرے لگا کر مارنے والے کیوں مار رہے ہیں؟ ہم اللہ کے نام لینے والے ہیں، اس لیے مار رہے ہیں. کیوں مار رہے ہیں؟ ہمارا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کیوں مار رہے ہیں؟ کہ ہم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی، اور اگر اس وجہ سے مارا جا رہا ہے، اگر اس وجہ سے مارا جا رہا ہے تو یہ شہادت حقیقی ہے. کیا ہے؟ شہادت حقیقی ہے. میرا ہے کہ اللہ تو مجھے تیری راہ میں شہید ہونے کا موقع دے. کیا آپ کی نہیں ہے نوجوانوں؟ اللہ کے راہ میں شہید ہونے کی ہے یا نہیں؟ چھپو نہیں. وہ نعرہ کچھ بھی لگاؤ بولو، تمہاری زبان سے صرف اکبر اویسی کا محتاج نہیں ہے، اکبر اویسی اللہ کا